کہ جن کے ہونے سے حرف کوثر روا دواں ہیں، بہشت سے پھر کتاب اللہ تک وہ فاطمہ ہیں، وہ فاطمہ ہیں کہ جن کی توصیف پر تو نظم، وہ فاطمہ ہیں کہ جن کی توصیف پر تو نظموں کو ابتدا کے ملیں گے رستے، سو انتہا کوئی ہو تو کیسے؟ وہ فاطمہ ہے کہ جن کی توصیف پر تو نظموں کو ابتدا کے ملیں گے رستے، سو انتہا کوئی ہو تو کیسے؟ تمام کا لفظ بھی جہاں پر تمام پائے، وہ فاطمہ ہیں، یہ فاطمہ ہیں کہ جن کے اوصاف پر کمال اور عظمتوں پر تمام ہوتی ہے، یہ نظم ساری وہ فاطمہ ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ مہمانان گرامی اور شعراء کرام، معتبرین کی اجازت سے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں کچھ اشعار۔ کتنی بلندیوں پہ ہے احوان فاطمہ، کتنی بلندیوں پہ ہے احوان فاطمہ، روح الحمی ہے صورت درمان فاطمہ، حاصل کہاں دماغ کو عرفان فاطمہ، حاصل کہاں دماغ کو عرفان فاطمہ، خلد بری ہے نقش ہے امکان فاطمہ، کیا سوچئے بہار گلستان فاطمہ، کیا سوچئے بہار گلستان فاطمہ، اسنین جب ہو سنبل و ریحان فاطمہ، کیا سوچئے بہار گلستان فاطمہ، اسنین جب ہو سنبل و ریحان فاطمہ، کچھ اس لیے بھی مجھ کو تلاوت کا شوق ہے، کچھ اس لیے بھی مجھ کو تلاوت کا شوق ہے، قرآن ہے لفظ لفظ ثنا خواں ہے فاطمہ، قرآن ہے لفظ لفظ ثنا خواں ہے فاطمہ، نبیوں پہ حکم ہے کہ نگاہ رو برو رہے، نبیوں پہ حکم ہے کہ نگاہ روح برو رہے، توحید عشر میں ہے نگاہ باں ہے فاطمہ، توحید عشر میں ہے نگاہ باں ہے فاطمہ، اس کو مٹھا سکے گی نہ باطل کی سازشیں، اس کو مٹھا سکے گی نہ باطل کی سازشیں، اسلام پر ہے سائے دامان فاطمہ، اسلام پر ہے سائے دامان فاطمہ، کتنی بلندیوں پہ ہے احوان فاطمہ، روح الحمی ہے صورت درمان فاطمہ۔ جگ میں بہار آئی، فرشتہ عرش ہو گئی ہے ہوا معطر، فرشتہ عرش ہو گئی ہے ہوا معطر، نبی کے آنگن کلی نئی ایک کھل کھلائی، گنگنائے پہاڑ و پتھر درخت و دریا، گنگنائے پہاڑ و پتھر درخت و دریا، حیا کا استار ٹوٹ دنیا میں جگمگائی، حیا کا استار ٹوٹ دنیا میں جگمگائی، رنگ کوسے قزح اترتے میں دیکھتا ہوں، رنگ کوسے قزح اترتے میں دیکھتا ہوں، بادلوں سے اتر کے رنگیں پھوار آئی، زمین پہ آئی اتر کے جنت کی شہزادی، زمین پہ آئی اتر کے جنت کی شہزادی، جام کوثر سبھی جہاں کو پلانے آئی، زہ مقدر، زہ مقدر ظہور حسنین ہو چلی ہے، زہ مقدر ظہور حسنین ہو چلی ہے، خشک مٹی کربلا نے جشن منائی، اپنے گھر میں چراغ لاکھوں جلائے قاسم، اپنے گھر میں چراغ لاکھوں جلائے قاسم، کہ احمد مصطفیٰ کے گھر میں بہار آئی۔ جناب بہت شکریہ۔ دین پر حسین نیزے پر، مادر وفا ہے فاطمہ، اور رحمتوں کے گھر میں رحمتیں، رحمتوں کے گھر رحمتیں، رب کی ایک عطا ہے فاطمہ، شعر کے مصطفیٰ کے دل کا چین ہے، مصطفیٰ کے دل کا چین ہے، آیت شفا ہے فاطمہ، اور میں ہوں ایک سائل عظیم، میں ہوں ایک سائل عظیم، میری ایک ثنا ہے فاطمہ، مادنِ آیا ہے فاطمہ، یعنی ایک دعا ہے فاطمہ۔
دختر سرکار شان فاطمہ، دختر سرکار شان فاطمہ، دو جہاں کی آن آن فاطمہ، دو جہاں کی آن آن فاطمہ، جس پہ رہتی ہو صدائے حق صدا، جس پہ رہتی ہو صدائے حق صدا، مجھ کو کافی ہے زبان فاطمہ، جس پہ رہتی ہو صدائے حق صدا، مجھ کو کافی ہے زبان فاطمہ، گر میسر ہو زیارت کی سنت، گر میسر ہو زیارت کی سنت، گوشہ جنت مکان فاطمہ، بہت شکریہ، گر میسر ہو زیارت کی سنت، گوشہ جنت مکان فاطمہ، جس کا سر نیزے پہ تھا محو کلام، جس کا سر نیزے پہ تھا محو کلام، قلب حیدر وہ تو جان فاطمہ، قلب حیدر آمد نہیں آتی مستر ہے خدائی، دربار سے جو لوٹی ہو جو تم بن بن کے سی ضعیفہ یا فاطمہ زہرا، دربار سے جو لوٹی ہو تم بن بن کے ضعیفہ یا فاطمہ زہرا، کس طرح سے چلتی رہی سانسوں کی روانی ہے غم کی کہانی، کس طرح سے چلتی رہی سانسوں کی روانی ہے غم کی کہانی، روئے تھے علی دیکھ کے پہلو شکستہ یا فاطمہ زہرا، روئے تھے علی دیکھ کے پہلو شکستہ یا فاطمہ زہرا، برو علی شو اصلو ام خلقتین، منم که باب خیش را در این مقام مادرم، منم به به چقدر زیبا، من و پیمبر و علی چو اصل و ام خلقتین، منم که باب خیش را در این مقام مادرم، علیه قاسم فدک از آن قیام کردم، که راه پر جهاد حق نشان دهم به دخترم. صلوات کرد دو جهانوں کا آسرا زہرا، نور وحدت کا فاطمہ زہرا، دو جہانوں کا آسرا زہرا، نور وحدت کا فاطمہ زہرا، میں حراست میں آ گیا غم کے، میں اساتیدی که در جلسه حاضرم و همچنین از جناب آقای دکتر قزلباش که محبت کردن و یکی جلسه رو بر عهده گرفتن و ما از ایشان بسیار متشکریم. سرکنسول محترم جمهوری اسلامی ایران آقای دروشوند هم به این جلسه ملحق خواهند شد، چون که یک جلسه دیدن گفتن که به محض اینکه شعرم یک قالبه بوده است و هر چیزی که در قالب هنر ریخته بشه ماندگار و ابدی میشه، ماندگار و ابدی میشه و این فایده شعر. حالا نگاه کنید، من عرض کنم خدمتتون یکی از این اشعار فدایی رو، چون این ایام زهرا سلام علیها تا وقتی که پدرشون در قید حیات بودن شعر نسرودن، ولی بعد از پدرشون